شنم به زینب کی حال کہ میں سلام اپ کے سامنے کر رہا ہوں بسم اللہ اس سے تو اللہ تعالی سے گزارش ہے ایک سوری بات ہے کہ تلاوت فرما دیجئے تمام اپنے مرحوم کو شامل کر لیجئے بانیان مجلس کے تمام مرحومین تمام شہداء ملت الافریہ اور وہ حضرات جن کو سورہ فاتحہ پڑھنے والا ہے وہ سب کے لیے سورہ فاتحہ بسم اللہ
برائے تاجر ظہور امام زمانہ علیہ السلام بلند ترین صلوات پڑھتے ہیں۔